اللہ کی قسم میں دن میں 70 سے زیادہ بار استغفار کرتا ہوں، یہ کلام ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشکات المصابیح کے اندر ہی منقول ہے۔ اس کے بعد بھی اگر ہم لوگ یہ سوچیں کہ ہم استغفار کیسے کریں اور کس طرح اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، ارے ہم لوگ تو پاک صاف لوگ ہیں، ہم کیا گناہ کرتے ہیں، تو گناہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونا ناممکنات میں سے ہے۔ جب ان کا معمول استغفار کا ہے تو ہمیں تو بطریق اولا اور بہت زیادہ کرنی چاہیے۔ تو اس لیے شرم نہ کریں، ابھی اللہ سے توبہ کریں، ابھی اللہ سے معافی مانگیں اور ابھی اللہ سے صلح کر لیں، کہیں یا اللہ میری توبہ، یا اللہ مجھے معاف کر دے، آج جمعہ کا دن ہے۔ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔